समझेंगे कि हमारी ज़िम्मेदारी, हम मुआशरे को नहीं बदल सकते हैं, हमारी एक बीमारी है। हम अपने ऐबों को नहीं देखते, हम दूसरों को ठीक करने के लिए उठते हैं कि भाई आप ये क्यों करते हो, आप ये क्यों करते हो। वो मुझसे कहते आप ये क्यों करते हो, आप ऐसा क्यों नहीं करते हो। तो ना वो ठीक होता है ना मैं ठीक होता हूँ। जबकि हमें करना है मैं अपने आप को ठीक करूं, आप अपने आप को ठीक करो। जब हम ठीक हो जाएंगे तो मुआशरा ठीक हो जाएगा। इन अहसनतुम अहसनतुम लिअनफुसिकुम व इन असा फला। कोई किसी के लिए अच्छाई नहीं करता है बल्कि वो अपने लिए करता है, कोई किसी के लिए बुराई नहीं करता बल्कि वो अपने लिए करता है। तो ये एक उसूली बात है जो कुरान में बयान हुई। तो अब सूरह शम्स की पूरी तिलावत करके मैं अपने लिए ही कि ये एक तज़क्कुर हो जाए कि आपके बहाने इसकी तिलावत शरफ हो नसीब होगी कि जब अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहा है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वश्शम्सि वद्दुहाहा। अल्लाह सुब्हान तआला अपनी रहमत व अज़मत के नाम से शुरू करके कसम खा के इस बात का कि सूरज की कसम वश्शम्सि वद्दुहाहा, और इस सूरज की रोशनी की कसम। कौन खा रहा है? आपने, जिसने सूरज को बनाया। कशिर पढ़ते रोज वनान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम आफ्ताब तो तम के नूरज दरी वल क़मर इज़ा तलाहा, चांद और उसका सूरज के पीछे दौड़ने की कसम खा रहा है वो जिसने चांद को बनाया। जून तो तम सिंध आफ्ताबस पत पत दवनच दरी वन्नहार इज़ा जल्लाहा, और दिन की कसम जिसने दिन को बनाया। कसम खा रहा है दिन की कसम और दिन के उजाले की कसम। दोहत तम के गाशिश दरी वल्लैल इज़ा यग़शाहा, रात की कसम जिसने रात को बनाया और रात के अंधेरे की कसम जिसने उसे बनाया। रात तम के अन गट हंस दरी वस्समाइ वमा बनाहा, आसमानों और जिसने आसमानों को बनाया वो कसम खा रहा है आसमानों की, और जो आसमानों को बनाए रखे हुए हैं, कायम रखे हुए हैं। आसमान तो सु बरकरार थावन वालन हंसदरी वल अर्द वमा तहाहा, ज़मीन और उसके बिछने की कसम खा रहा है अल्लाह। ज़मीन तो सु वहरावन वालन हंसदरी, यहाँ पर हमारे लिए पैगाम है व नफ्सिन वमा सव्वा। इस और एक कसम क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला किसकी कसम खा रहा है? अजमत बताने के लिए हमें समझ में आ जाए। व नफ्सिन वमा सव्वाहा। मैं मुतरजम रहा हूँ ज़्यादा, मैं तर्जमे में ज़मीर का ज़ाहिर करके बयान करने की कोशिश करता हूँ ताकि समझने आसान रहता है। कसमें खा के कहें कि तेरी कसम और तेरी सलामती की कसम। जुहज दरी तो जुहस रच करन वाल हंस दरी व नफ्सिन वमा सव्वाहा, तो जुहश तो तथ जिस्मस मज रच करन वालन हंस दरी। हर एक को हमसे कह रहा है कि चनी दरी चनी दरी चनी दरी। कौन कह रहा है? अल्लाह सुब्हान व तआला खालिक अम नफ्सु खालिक कह रहा है। हमारा खालिक हमसे कह रहा है मैं तुम्हारी कसम खा रहा हूँ। फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, तुम्हारी कसम, तुम्हारी सलामती की कसम, मैंने तुझे सब कुछ सिखा के रखा है। तुम्हें किससे नुकसान पहुँचेगा और तुम किससे सालिम रहोगी, तुझे फ़ायदा किससे होगा। कसम खा रहा है जिसने इस नफ्स को बनाया है। यत्ज़ुअस फ़अल्हमहा
فجورہا و تقواہا یتھ زہس پروردگارن نظام ہستی سۭتۍ فجور تہٕ تقوا غلط تہٕ صحیح الہام کوٚر فکر طور کہ قد افلح من زکاہا، شک نہ کر وہی اس دنیا میں کامیاب بنا رہا، کامیاب نکلے گا۔ کون؟ میں قد افلح من زکاہا، جو اس قانون کی اتباع کرے گا، الہی قانون کی اتباع کرے گا۔ ہم کبھی کہتے ہیں کہ بھئی سب کچھ اللہ کر رہا ہے، تو ہاں وہ تکوینی قانون ہے، جو کچھ کر رہا ہے، گناہ بھی معاذ اللہ اللہ کر رہا ہے، ثواب بھی معاذ اللہ اللہ کر رہا ہے۔ معاذ اللہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مجھے اور کچھ کہنا ہے، یہ تکوینی ہے، خیر و شر اللہ نے خلق کیا، مگر وہ ہو گیا تکوینی۔ مگر تشریعی حکم کچھ اور ہے، قانون بنایا ہے کہ یہ مادہ عالم عالم اسباب، یہ ٹکراتے ہیں، یہ مادہ ہے، اس میں خامیاں بھی ہیں۔ ان خامیوں سے بچنے کے لیے میں نے نبوت کا سلسلہ سامنے رکھا ہے۔ ہم اللہ کو نہیں دیکھتے، ہمیں نہیں پتا کہ ذرے ذرے میں اللہ ہے، ہم کس سے مخاطب ہوں گے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمائیں گے لا حکم الا للہ، بس حکم تو اللہ کا۔ تو کہاں ہے؟ ذرے ذرے میں اللہ ہے، کس کی اتباع کرے؟ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ۔ اس کے لیے کس کی طرف متوجہ ہونا ہے؟ اللہ کے وسیلہ ہے، رسول کی اتباع کرنی ہے، وہی ہوگی اللہ کی اتباع، اللہ کی اطاعت۔ تو قسم کھا کے کہہ رہا ہے کہ بتایا ہے کہ کس سے تم فائدہ اٹھا سکتے ہو اور کس سے نقصان۔ قد افلح من زکاہا، جو اس عالم تشریعی نے آپ کو خوبی اور بدی کا راستہ بتایا ہے، خوبی اور تقویٰ اور پرہیزگاری اور قانون مندی، یہ وہ راستہ ہے جس میں تمہیں صاحب نفس کو فائدہ ملے گا۔ وقد خواب من دساہا، اور جس کے برعکس عمل کرے گا وہ نقصان میں ہے۔ تو ناکام سپد سُہ یم پن زو قانون الہیس خلاف ورزی سے تباہ کور، گنہوں سے آلود ہو۔ پھر ہمارے لیے جس طرح اللہ اپنا پیغام دے رہا ہے کہ اللہ کی اتباع کرنی ہے، کیسے کرنی ہے؟ پھر رسول کے ذریعے سے۔ یہاں پر بھی پہلے اللہ اپنی بات کر رہا ہے، پھر کہتے کہ پھر مثال تمہارے لیے ہے۔ آپ دیکھیں کذبت ثمود بطغواہا، قوم سمود کا واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ بھئی وہ انہوں نے کیا کیا۔ سعادت کامیابی خاطر چھ لازم زمان کس الہی رہبرس پیروی کرے۔ تمچی مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان فرما ارشاد سپدان قوم سمودن ٹھکرو پنہ وقتک نبی حضرت صالح علیہ السلام تو عذابس مز گئی گرفتار۔ یعنی عذاب تب ہم پر نازل ہوگا جب ہم رسول کی بات نہیں سنیں گے، منہ کریں گے، تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ اذ انبعث اشقاہا، تو اس نبی کی بات کو ٹھکرانے والا جب اٹھتا ہے، یہ مثال تمہ قومک شقی ترین نفر قدار بن صالب گو تیار حضرت صالح علیہ السلام سنز اونٹن مارنے خاطر۔ پیس کب ختم ہوگا؟ جب نبی کی بات ٹھکرائی جائے اور وہ ٹھکرانے والا اس کے ہاتھ نہیں روکے جائیں گے۔ فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاہا، جبکہ رسول وقت زمانے کے رسول نے بتایا لوگوں کو کہ آپ کے لیے، آپ نے پہلے معجزہ کہا کہ اگر اللہ کی بات ہے تو اللہ کا معجزہ دکھایا رسول نے، اور پھر اس کا احترام رکھیں، ایک دن رکھیں اس آئے الہی کے لیے اور ایک دن آپ لوگوں کے لیے۔ وقت کو رسول اللہ حضرت صالح علیہ السلام حجت کرن تمن پر تمام کی ناقی الہی ہز قدر زانن تو تم سندس اکہ بی تریش چنس مز کران نہ رکاوٹ پد۔ فکذبوہ فعقروہا فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا، تو انہوں نے ٹھکرایا اللہ کے رسول کی بات اور اپنی منمانی کر بیٹھے۔
مگر تمو ٹھکرو حضرت صالح علیہ السلام سز رہنمائی تو ناقے الہی ژھنک مارت یم سب تہند پروردگارن دیت تمن تمہ گنہک سزا تو ملیا میٹ ژھنن کرت ولا یخاف عقباہا اور اللہ عذاب دینے سے نہیں ڈرتا تو چھن پروردگار سزا دنس مز لحاظ کرا. اگر ہم نے امن کی بات کرنی ہے ہم نے اپنے گھروں میں امن لانا ہے. اگر ہم نے روحانیت کی بات کرنی ہے ہم نے گھروں میں روحانیت لانی ہے. انفرادی طور پر ہمیں قیام کرنا ہے, ایک ایک بن کے دو دو بن کے ہم نے قیام کرنا ہے, تبھی جا کے اللہ کا وعدہ ہم پر محقق ہوگا کہ جو وعدہ اللہ نے ہر نبی کے ساتھ رکھا ہے کہ آپ جب کی اب کی بات سنی جائے گی تبھی قالوا سلاما سلام ہوگا. کیونکہ جب ہم کوشش کریں گے نہیں ہر کوئی وہ بات سنے, نہیں سن سکتا. انذرتہم ام لم تنذر, نہیں سنیں گے, نہیں کیوں بتایا ہے کیوں نہیں مانیں گے. انما تنذر, کون سنیں گے کون مانے گا کیوں وہ بھی بتایا وہ کون ہو. انما تنذر من اتبع الذکر, جو قرآن کی اتباع کریں گے, حکم الہی اور شریعت کی اتباع کریں گے. وخشی الرحمن بالغیب, میں آپ کے سامنے خدا خدا کر رہا ہوں اور صبح نماز پڑھنے کے لیے میں نہیں اٹھ رہا ہوں کیونکہ وہاں اس وقت دیکھتا نہیں کوئی مجھے, تو میں ارے منشو آفتاب کھسنے پتہ اب کوئی بہانہ لا, کیوں اس وقت مجھے خدا یاد نہیں ہے مگر ابھی آپ کے سامنے ہوں میں خدا خدا کر رہا ہوں, تو میرے لیے ہدایت نہیں ہے. جب ہم اپنے آپ میں یہ چیز دیکھیں گے ہمیں قرآن اپنے ساتھ باتیں کرتے نظر آئے گا, مگر جب ہم قرآن کی اتباع کرنے کا ارادہ رکھیں گے. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ. اللہ سے جو کرے دور وہ تعلیم بھی فتنہ, اللہ سے جو کرے دور وہ تعلیم بھی فتنہ, اولاد بھی فتنہ, املاک بھی فتنہ, جاگیر بھی فتنہ. ناحق کے لیے اٹھے تو تلوار بھی فتنہ, ناحق کے لیے اٹھے تو تلوار بھی فتنہ, تلوار تو کیا تب نعرہ تکبیر بھی فتنہ. یہ تھے محترم آغا صاحب, انہوں نے اس سورہ شمس کے حوالے سے ہمارے سامنے ایک درس پیش کیا ہے. ہمارے پاس اب ایک سپیکر ہے, اس کے بعد صدر مجلس کا خطاب ہوگا اور کلام تشکر ہوگا, اس کے بعد لنچ ہوگا اور نماز ہوگی. تو میں دعوت دے رہا ہوں حمید نسیم عرفی آباد صاحب سے, وہ آئے اور اس پیس اور اسپرچولیٹی کانفرنس کا اپنے خیالات ظاہر کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, صدق اللہ مولانا وصدق رسول, ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری یفقہوا قولی رب زدنی علما والحقنی بالصالحین. صدر محترم جناب ابو الحسین صاحب, جناب ڈاکٹر پروفیسر مظفر صاحب, حمید صاحب, قیام الدین صاحب اور بہت سارے یہاں میرے دوست عزیز احباب تشریف فرمائیں, میں سب کو کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. سلامتی سے شروع کرتے ہیں, سلامتی پہ انت کرتے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بہر صورت میں غور کر رہا تھا کہ میں کیا کہوں. اکثر کیا ہوتا ہے ہم آئیڈیل قسم کی باتیں کرتے ہیں, قرآن میں حدیث میں لکھا ہے, تعلیمات میں یہ آیا ہے, پریکٹیکل لائف کو ہم نہیں دیکھتے. میں اس پہ غور کر رہا تھا, پیغمبروں کو اسوا کہا گیا ہے. فلاسفرز آئیڈیل باتیں کرتے ہیں, پروفٹ ماڈل ہوتے ہیں. جب ہمارے سامنے ماڈل ہو تو وہی اس تعلیم کا اصل میں عملی نمونہ ہوتا ہے جو اسلام میں پیش کی گئی. آئیڈلز پہ کوئی نہیں چلتا ہے, ماڈلز کے پیچھے لوگ پیروی کرتے ہیں. تو سب سے پہلے پیس کی بات ہم کرتے ہیں, اس کے بعد اسپرچولیٹی کی بات کرتے ہیں, اس کے بعد انٹیگرل پارٹ. اصل میں موضوع پر ہی بات کرنی چاہیے. اکثر بدقسمتی یہ ہے کہ ہم موضوع پہ بات نہیں کرتے, اور شد پریشان خواب من از کثرت تعبیرہ, بہت ساری تعبیرات, اور اصل موضوع پر اگر ہم نے بات کی ہوتی تو ہمارے سب مسئلے حل ہوئے ہوتے. موضوع اس وقت ہمارا ہے کہ پیس اینڈ ٹرینکویلٹی, اور اس کا یہ ہے کہ اٹ از انٹیگرل پارٹ آف ہیومن لائف.
अब ह्यूमन लाइफ, यहाँ कोई मज़हब की बात नहीं करनी हमें। अब ह्यूमन में तो तमाम किस्म के लोग आएंगे। तो सबसे पहले हम पीस किसको कहते हैं? एक पीस तो होता है पॉलिटिकल पीस, जिसके लिए लोग मुज़ाकरात करते हैं, डिस्कशन करते हैं, कॉन्फ्रेंसेस करते हैं। दूसरा होता है इंसान का अपना पीस, इत्मीनान क़ल्ब जिसको कहते हैं। तीसरा होता है कि जो ईमान और इबादत से इंसान को पीस नसीब होता है। अब मज़हब किस पीस की बात करता है? मज़हब असल में इंसान पे, एक फ़र्द पे तवज्जो मबज़ूल करता है। बाज़ लोग सोसाइटी को बदलना चाहते हैं, फिर कहते हैं लोग अच्छे बन जाएंगे। बाज़ लोग कहते हैं हुकूमत बदल जाएगी तो सब चीज़ें ठीक हो जाएगी। जब तक लोग ठीक ना हो, इंडिविजुअल्स ठीक ना हो, तो सोसाइटी भी ठीक नहीं हो सकती। मैं बहुत गौर कर रहा था इस मौजू पे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से अपनी दावत का आगाज़ किया और बहुत ही सिंपल अंदाज से बात पेश की। कुलू ला इलाहा तुफ्लिहू, ऐ लोगो अल्लाह का नाम ले लो, अल्लाह का कलमा पढ़ो, तुमको फलाह मिलेगी। और घर घर गए, ख़वातीन के पास भी गए, बच्चों के पास भी गए, दावतें लोगों की, अपने रिश्तेदारों को पहले बुलाया। जब आदमी को कुछ खुद हासिल हुआ हो तभी तो किसी को बुलाएगा। हम बकौल में वहीदी खान साहब की बात, मरहूम की बात पेश कर रहा हूँ। हमें फिक्र होती है कि लोगों पे इस्लाम नाफिज करो, अपने आप को भूल जाते। तो पीस जब आदमी को खुद हासिल हो जाएगा तभी वो किसी को पीस की तरफ दावत देगा। जब आदमी खुद पीसफुल नहीं है तो वो दावत देगा तो वो रियाकारी होगी या वो दुकानदारी होगी। आजकल ऐसे देखो, मैं बहुत सारी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत कर रहा हूँ, पूरी दुनिया जाता रहता हूँ और वहाँ पर पीस पर बहुत सारी कॉन्फ्रेंस हो रही है। खाना पीना, उठना बैठना और ब्रॉडकास्टिंग, निशस्तन, गुफ्तन, बर्खास्तन और ब्रॉडकास्टिंग। तो ब्रॉडकास्ट होता है बस मामला ख़त्म, क्योंकि उसके पीछे कोई जाति जज्बा नहीं होता है। मजबूरी होती है, पेपर पढ़ना है, सेमिनार में जाना है और एक सर्टिफिकेट हासिल करनी है तो वो हासिल हो जाती है। लेकिन जो तड़प होनी चाहिए थी पीस के लिए, स्पिरिचुअलिटी के लिए, वो नज़र नहीं आ रही और वो सिर्फ पैगंबर के पास होती है। लाला का बाक नफ्स का अला आसारी इल्लम युमिनु बिहाज़ लदीस असफ़ा, या रसूल सल्लम, शायद अब अपने आप को हलाक कर देंगे अगर ये आपकी बात पे ईमान नहीं लाते। वो तड़प नज़र नहीं आ रही है। सियासत बन चुकी है, तिजारत बन चुकी है, हर चीज़ में अब लोग यही देखते हैं फ़ायदे क्या होंगे। इसलिए पीस भी, अब मैंने इसलिए अर्ज़ किया ना कि बहुत सारे प्रोग्राम इस वक्त दुनिया में चल रहे हैं। मैं कश्मीर की बात नहीं कर, पूरी दुनिया में, और बड़े कॉन्फ्रेंस और मैंने 50-60 तकरीबन आज तक अटेंड किए पूरी दुनिया में। लेकिन उसका कोई नतीजा नहीं निकलता है। ज़्यादा ज़्यादा कुछ करारदाद पास होती है, कुछ किताबें सामने आती हैं, आर्टिकल्स आते हैं और वो भी कोई पढ़ता नहीं है वो किताबें। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इसके पीछे कोई जज्बा नहीं होता है, कोई तड़प नहीं होती है, कोई नज़रिया नहीं होता है। तो इसलिए सबसे पहले पीस इंसान के अंदर पैदा होना चाहिए। और वो पैदा कैसे होता है? वो ईमान से पैदा होता है। अब ईमान की हालत आप देखिए, वज़ू के मसाइल लोगों को पता नहीं, हम ऐसी बड़ी बड़ी आइडियल बातें करते हैं। तो पहले जैसे मेरे दोस्त उस्ताद कहा करते थे, पहले आप जो है जानवर को हलाल करो, फिर आप देखो कि इसमें गुदूद कितने हैं। हम गुदूदों का हिसाब तो करते हैं, जानवर को हलाल नहीं करते। तो पहले देखो ना हमने क्या किया है समाज के लिए। देखिए हालात देखिए, अब आप देखिए अपने आप फेसबुक पे देखिए आज किस तरह से आपस में तकफीर की फुतवाबाजी हो रही। अब पिटाई तक नौबत आ रही है बहस करने पे। आपने देखा होगा, मैं बोलूँगा नहीं कुछ, बहुत तकलीफ होती है खुदा की। एक ही मिल्लत के लोग जो है आपस में किस तरह से एक दूसरे से उलझ पड़ते हैं, तो पीस कहाँ से आएगा भाई? मस्जिदें तक महफूज नहीं है, कोई जगह तकलीफ होती है, खुदा की कसम तकलीफ होती है। तो ये असल में अंदर से कोई चीज़ नहीं आ रही है, ये सिर्फ ज़ाहिरदारियाँ है और खुलूस इखलास नहीं है। और लेकिन जो लोग इखलास से काम करते हैं उनको अल्लाह कामयाब करता है। और सबसे बड़ा मुखलिसीन जो है पैगंबरान किराम होते हैं, और उन्होंने जो काम किया है उससे दुनिया में अमन कायम हुआ है। और वो बेनफ्सी के साथ अल्लाह के लिए काम, और अजर भी नहीं मांगते थे लोग उसे, इन्ना अजरिया इला अल्लाह। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमें पीस और स्पिरिचुअलिटी का एक पूरा इम्तिजाज मिलता है। रातों को अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना ताकि पाँव में वरम आ जाता था, दुआ मांगते हैं, रोते हैं और अल्लाह को मुदाखलत करनी पड़ती है। अपने आप को हलाक करेंगे आप, और ऐसे जा रहे जहन्नम की तरफ जैसे परवाने गिर रहे हो आग में और उनको खींच रहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो दर्द कहाँ मिलेगा आपको? तो यहाँ इसलिए सबसे पहली बात यह है कि हमें
मॉडल को देखना पड़ेगा, और मॉडल उसके लिए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप वसल्लम की ज़िंदगी जो है पीस और रूहानियत का एक बहुत हसीन इम्तिजाज है। अल्लाह के सामने खड़े हो रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों तरफ नालियाँ बन चुकी है, आंसू रातों को रोते हैं। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु स्पिरिचुअल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, खलीफा हो के भी जो है पैबंद लगाए हुए कपड़े। और जब रूम का कोई आदमी देखने आया कि मैं मुसलमानों के बादशाह को देखूं तो बड़ा महल खाना होगा, तो किसी ने कहा किसी रेत पे पड़े होंगे और वहाँ पर उनके कपड़े पर पैचेस होंगे, तो देखा कि वह पसीना भी उनके जो है चेहरे मुबारक में मौजूद था और वो रेत पर सो रहे थे। ऐसे लोग दिखाए ना, ज़रा मॉडल दिखाए ना, मॉडल होना चाहिए। मॉडल के पीछे लोग चलते हैं। मैं फ़िलासफ़ी का स्टूडेंट रहा हूँ, ऐसी ऐसी थ्योरीज फिलासफर्स ने पेश की है, मैं क्या बताऊँ आपको, लेकिन कभी वो अमलाई नहीं गई। उसके बरकस पैगम्बर ने अमली सोसाइटी पैदा की। मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ार रुहमाउ बैनहुम, मोहब्बत की ज़िंदगी, प्यार की ज़िंदगी आपस में। और आप देखेंगे उनको अगर जिस्म के किसी हिस्से में तकलीफ़ हो रही है तो पूरा जिस्म जो है बेकरार रहता है, नींद उनकी उड़ जाती है। ये एक माशरा बनाया था पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर सहाबा किराम ने वो माशरा आगे लाया, और फिर सूफिया किराम, अवलिया किराम ने। मैं कुछ वाक़े बयान करूँगा। पीस शुरू होता है इंसान के अंदर से, ईमान से शुरू होता है पीस। अभी हमारे प्रोफेसर मुज़फ़्फ़र साहब ने माशाल्लाह, उनका बड़ा काम है और मुफस्सिर भी है माशाल्लाह, मुफस्सिर हो गए, मैं मुबारकबाद भी दे रहा हूँ उनको। तो उन्होंने बहुत अच्छी तरह से ये बयान किया कि सलाम इस्लाम क्या है और ईमान क्या है। जब ये ईमान अंदर जाता है इंसान के और इस्लाम आ जाता है, फिर इबादुर रहमान बन जाता है, यमशौना अलल अर्द, फिर वो नरमी के साथ वो डरते डरते चलता है ज़मीन पे, ज़मीन दनस न ले, इंसान जो है इसमें बिल्कुल वो दब के न रह जाए। अल्लाह की ज़मीन पे अल्लाह का बंदा चल रहा है। पहले बंदे तो बनो, रहमान के बंदे तो बनो, इबादत के ज़रिए से अपने अंदर वो आइज़ी और इंकिसारी का अंसर तो पैदा करो, फिर ही तो चलोगे ज़मीन पे, वरना इक़्तिदार चलोगे, गुरूर के साथ चलोगे। वही तो इस वक्त हो रहा है। उलमा का भी यही हाल है, पता नहीं क्या करें, माफ़ करिए मुझे आप। अगर उलमा अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करते तो मिल्लत का ये हाल होता है। दानिश्वर अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते, उस्ताद अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते, जो भी लोग हों। तो बदकिस्मती का मकाम ये है कि जब तक हम आइडियल्स के जगह पर मॉडल्स को नहीं अपनाएंगे तो वो पैगम्बरान किराम अलैहिस्सलाम, साहबे किराम, और आप देखिए हज़रत हुसैन और हसन रज़ियल्लाहु अन्हु, यानी आखिरी मरहले पे भी वो कहते हैं कि मैं लड़ाई करने के लिए नहीं आया, मुझे तो बुलाया गया था इसलिए मैं आया था, मुझे कहाँ पता, फिर भी मुझे वापस जाने दो, मैं वापस जाऊँगा। और आप देखिए हस्तियत का किरदार, एक आर्टिकल बड़ा अच्छा लिखा है वहीद खान साहब ने, वो पढ़िए, आप पढ़ लीजिएगा वो। तो बहरसूरत यानी किस तरह से आखिरी वक्त तक वो कोशिश करते हैं कि कोई तजाद ना हो, लड़ाई ना हो, झगड़ा ना हो। वो कहते हैं मैं वापस जाऊँगा, मैं लड़ने के लिए नहीं आया हूँ, आप लोगों ने बुलाया, मैं इसलिए आया हूँ। और फिर किस सब्र और स्पिरिचुअलिटी का मुजाहरा कर रहे हैं, रातों को इबादत कर रहे हैं। जिस दिन उनको नेक्स्ट डे जो है शहीद होना है, रात का हाल देखिए क्या है, मंजर क्या है, इबादत का तरीका क्या है। तो ये एक स्पिरिचुअल पर्सनैलिटी थी, मुझे अच्छी लगती है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि इस्लाम ने जो स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी पैदा की थी, स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी भी स्पिरिचुअल, जहाँ पर आज की सियासत पता है आपको क्या हो रहा है, आज भेड़ बकरियों की तरह लोगों का खरीदा जा रहा है, कहने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आप सब जानते हैं मुझसे ज़्यादा बेहतर। तो ये स्पिरिचुअलिटी इस्लाम के साथ रही है हमेशा। अगर स्पिरिचुअलिटी ख़त्म हो गई, बकौल डॉक्टर अब्दुल कलाम, उसने कहा इफ रिलीजन डज नॉट ग्रेजुएट टू स्पिरिचुअलिटी इट बिकम्स रिलीजियस। यानी वही मजहबी जो तनाफुर, नफरत और तशद्दुद और वही एक दूसरे को काफिर करार देना, आपस में भी एक दूसरे का गला काटना और इसको मजहब समझना, खुदा के लिए कत्ल होना और खुदा के लिए कत्ल करना, कत्ल करने वाला भी अल्लाह अकबर पढ़ता है और होने वाला भी अल्लाह अकबर पढ़ता है। पता नहीं कौन क्या है क्या नहीं है, भाई क्या हो गया, इतना मजहब हमको छोड़ देता आज़ाद कि जो करना चाहे वो कर ले। क्या मजहब ने, रसूल ने फरमाया था ला तरजाऊ बादी कुफारा यज़रिबुका व बाज़कुम बाज़ा कमा क़ाल, मेरे बाद कहीं काफिर ना होना कि एक दूसरे की गर्दनें काटने लगो। किताल हो कुफ्र व सिबाब फिस्क, मुसलमान को कत्ल करना कुफ्र है और उसको गाली देना फिस्क है। ऐसी तालीमात मौजूद थी, लेकिन देखिए आजकल क्या हो रहा है। तो मेरे कहने का मतलब है कि ये असल में प्रॉब्लम है जब तक इंसान के अंदर तब्दीली नहीं आती है, और तब्दीली ईमान के ज़रिए से आती है, और तब्दीली इताअत के ज़रिए से आती है, और तब्दीली इत्तिबा के ज़रिए से आती है। सिर्फ इताअत ही काफ़ी नहीं होती है, फ़लसफ़ाना अंदाज से हम बड़ी बात किताबें लिखें, जब तक
फ़इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बिकुमुल्लाह। इत्तिबा करो, फिर उस के चाल पे चाल चलो, फिर आप देखोगे अमन आपके अंदर पैदा हो जाएगा। शुरू आपके नफ्स से होगा। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। खबरदार, अल्लाह की याद से ही लोगों को इत्मीनान मिलता है। जिस आदमी के दिल में इत्मीनान नहीं होता है वो पूरी दुनिया में बेइत्मीनानी और तशद्दुद पैदा करता है। और ईमान वाला आदमी जो है वो हमेशा अमन की बात करता है, मोहब्बत की बात करता है, और उसका सबूत पैगंबरान किराम ने दिया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। कितना ज़्यादा प्रोवोकेशन के बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना सब्र का मुजाहरा किया है। हिजरत के वक्त देखिए, चारों तरफ से घेरे हुए हैं लेकिन निकल रहे हैं, लड़ाई से बचने की कोशिश कर रहे हैं। कंसंट्रेशन का कोई मौका वो फराहम नहीं करना देना चाहते हैं दुश्मनों को, और दुश्मन फिर वहीं लड़ने के लिए आते हैं। वहाँ पर भी अमन से कुछ दिफाई अंदाज से लड़ने की कोशिश करते हैं, वो सिर्फ अपनी हिफाजत के लिए। और फिर जब मौका मिलता है उस वक्त भी जुल्म नहीं करते, मसला नहीं करते, बाकी चीज़ नहीं करते। एक ऐसी देखिए बदकिस्मती, मैं कंप्यूटर स्टडी ऑफ रिलीजन्स का स्टूडेंट हूँ। हम गैर मुस्लिमों के सामने बात करते हैं, उनके साथ डिस्कस करते हैं, माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगता है। फिलासफी में खास तौर से बड़े अच्छे मेरे प्रोफेसर दोस्त तमाम मज़ाहिब के, तो वो अप्रिशिएट करते हैं। हमें पेश करना नहीं आता है, हम पता नहीं हमारा जो जितना इस्लाम की दावत पेश करने के लिए जितना मुताला होना चाहिए था वो हमारे पास नहीं। हमने वो कुछ 2-3 किताबें पढ़ के बड़े स्कॉलर बन गए, और बदकिस्मती से पता नहीं किसने ईजाद किया ये इंटरनेट। अब हर आदमी के सामने एक प्लेटफॉर्म मेंबर फराहम कर दिया। अब कोई भी मुफ्ती बन सकता है, दूसरे को काफिर करा सकता है। ये बहुत गलती की उन्होंने जिसने ये बनाया इंटरनेट। और कम अज़ कम इस पर कुछ तो होना चाहिए। इस तरह से इतना आसान हो गया है किसी के बारे में कुछ भी कहना। मोहब्बत की जगह पे, उखुवत की जगह पे लड़ाई झगड़े की बातें, इख्लाफात की बातें। भाई इतना कुछ दुनिया में पॉजिटिव है, नेगेटिव क्यों कर रहे हो पेश? अच्छी कोलो लिन्नास हुस्ना, अच्छी बातें कहो ना। और जब आप खुद अच्छे नहीं है तो अच्छा क्या करेंगे आप? क्योंकि आपके अंदर तब्दीली नहीं आई, अंदर से तब्दीली नहीं आई। पैरों आप रसूल की इताअत भी नहीं करते, हम लोग नहीं करते। और इत्तिबा का तो सवाल ही नहीं है, इत्तिबा के बाद ही मोहब्बत आ जाती है। और जिसके साथ आदमी मोहब्बत करता उसका अखलाक और उसका किरदार भी इख्तियार करता है, चूँकि सहाबा किराम ने इख्तियार किया था, और ये जो हमारे अहले बैत ने इख्तियार किया था। और हज़रत हुसैन बार बार मकाम बैज़ा पे भी फरमा रहे, आपके लिए भी और मेरे लिए भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उसवा है। हालांकि प्रोवोकेशंस कितनी थी आप समझ सकते हैं। मैं रोता हूँ जब वो शब आशुरा होता है ना, तो मुझे उस वक्त जो है याद आती है वो छोटी छोटी सकीना याद आती है। इस इतनी प्रोवोकेशन के बावजूद हज़रत हुसैन रज़ा का किरदार देखिए कितना, और वो फिर अपना बुझा देते हैं चिराग, शब आशुरा को चिराग बुझा, कहते लोगों से जिनको जाना वो जाए, और फिर जब दोबारा जलाते तो अपने अहल बैत वहाँ होते। लेकिन मजबूरी थी, वरना वो लड़ने के लिए नहीं गए थे असल। तो ये किरदार जो पैदा किया गया था वो किरदार नज़र नहीं आ रहा है, और यही किरदार सूफिया किराम में भी था। मैं 2 मिसालें पेश कर रहा हूँ। एक बार मारूफ करखी अपने काफिले के साथ गुजर रहे थे, और वहाँ दरिया भी सामने था, वहाँ एक दूसरी जमात भी गुजर रही थी वहाँ से काफिला। वहाँ वो शराब पी रहे थे, गाना था, सब कुछ था, नाच नगमा था। तो मारूफ करखी पे पास कुछ अपने कोई करीब लोग आ गए, उन्हें कहा कि इनके लिए बद्दुआ कीजिए, देखिए कितनी गलत हरकतें कर रहे हैं इतने बड़े बुजुर्ग के होते हुए। ने कहा आप लोग हाथ खड़े करो। सब लोग ने अपने हाथ खड़े किए, कहा है अल्लाह जितना ऐश इनको दुनिया में दिया है उससे ज़्यादा ऐश आखिरत में देना। और जब वो शराब और कबाब में मस्त लोग सुनने लगे तो वो उनके पाँव पे गिर गए और सब ने तौबा कर लिया। हम अपने दोस्त के ज़रिए से दोस्त को मुतासिर करना चाहते हैं। इखलाक तो कुछ है नहीं, किरदार तो कुछ है नहीं, इल्म तो कुछ है नहीं, मालूमात तो कुछ है नहीं, तैयारी तो कुछ है नहीं, दावे इतने बड़े बड़े हैं, अल्लाह रहम करे। और जब आदमी के पास ज़्यादा इल्म आता है तो वो नरम हो जाता है, और जब जाहिल होता है तो अपने आप को सबसे बड़ा आलिम कहता है। तो बदकिस्मती ये है। इसलिए मैं अर्ज़ ये करना चाहूँगा, अगर हम वाकई कुछ करना चाहते हैं समाज के लिए, पहले हम अपने इल्म भी हासिल करें। इल्म बहुत ज़रूरी है, और इल्म के अलावा ईमान की तालीम दे दे लोगों को, अखलाक की तालीम दे दी, और फिर मॉडल्स को पेश करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मॉडल सीरत को पेश करें। यानी लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, और जिसका उसवा हसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो वो अमन पसंद होगा। क्योंकि उसके कुरान में लिखा है ना, अगर किसी आदमी ने बेगुनाह एक आदमी को कत्ल किया जैसे तमाम दुनिया के लोगों को कत्ल किया। और मैं देखता हूँ कितना बदनाम किया जा रहा है इस्लाम, इतना पीसफुल मजहब, इतना अजीब मजहब। मैं तकाबुली अदयान की बुनियाद में बात कर रहा हूँ, मैं हवा में बात नहीं कर रहा हूँ। मैं लोगों के साथ मेरा वास्ता है, गैर मुस्लिमों के साथ माशाल्लाह, उनके साथ डिस्कशन करते हैं तो वो इतने खुश होते हैं। मैंने कुछ दिन पहले एक लेक्चर रखा था, उसमें तमाम गैर मुस्लिम थे, मेरे हिंदू भाई थे, प्रोफेसर्स थे, और टॉपिक हमने ये रखा था कि इंडियन रिलीजन्स एंड क्रिमिनल हार्मनी,
تو میں نے تمام مذاہب کو بتایا، ہندوازم میں کیا ہے، بدھزم میں کیا ہے، جینزم میں کیا ہے، سکھزم میں کیا، امن کے لیے. اب میرے ہندو بھائی پروفیسر نے کہا اب اسلام کا بھی بتاؤ بھائی. آپ نے ہمارے مذاہب کے بارے میں بتایا امن کے بعد. پھر میں نے وہ حیران ہو گئے، وہ پتہ نہیں سمجھتے اسلام کو کیا سمجھتے لوگ، ہم نے سمجھایا بھی نہیں نا. اور مجھے کتنی خوشی ہوتی ہے کہ جب ہمارے حمید صاحب اور ہمارے شاد حسین صاحب وہ پارکوں میں قرآن پاک لے کے جاتے ہیں. حتی یسمع کلام اللہ. اگر تمہارے پاس جنگ کے وقت بھی دشمن جس کے لڑائی کر رہے ہوں وہ آپ کے پاس جنگ کی حالت میں بھی آ جائیں، ان کو پناہ دے دو تاکہ اور ان کو اللہ کا کلام سناؤ. پھر اپنی جگہ پر پہنچا دو ان کو. اللہ کا کلام ہم نے پہنچایا کسی تک، اپنے بچوں تک نہیں پہنچایا تو غیروں تک کیا پہنچاتے. ہم تو داعی تھے، اب ہم مدعو ہو گئے ہیں اپنے اخلاق کی وجہ سے، اپنے کردار کی وجہ سے. اور اللہ نے ہمارے اوپر اتنی ساری جو ہے مصیبتیں نازل فرمائی، اور یہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے. وہاں اصابکم من مصیبت الا بما کسبت ایدیکم، یعنی جو بھی تمہارے اوپر مصیبتیں آتی ہیں اپنے اعمال کی وجہ سے آتی ہیں، ورنہ اللہ جو ہے کسی کا دشمن نہیں ہے. اگر ہم اپنے آپ کا احتساب کریں گے، ہم دوسروں کا احتساب تو کرتے ہیں لیکن اپنا احتساب کبھی نہیں کرتے. تو جب تک ہم خود احتسابی کا اپنا عمل شروع نہیں کریں گے سیریسلی، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اپنی دنیا میں امن پیار اسپرچولیٹی پیش کر. اور اس کی صورت یہ ہے کہ آپ جو ہے قرآن حدیث، قرآن پڑھیے. آپ کتنا لوگ پڑھتے قرآن؟ اور قرآن سے جو سماج بنے گا وہاں امن ہی امن ہوگا. جس آدمی کے اندر قرآن نازل ہو گیا، داخل ہو گیا، اس کے اندر امن پیار محبت کی باتیں ہی داخل ہوں گی. رب العالمین کا بندہ ہے اور رحمت للعالمین کا امتی ہے اور خدا للناس کتاب کا پیروکار ہے. تو وہاں تو انسان کا ذکر ہے نہیں، عالمین کا ذکر ہے. انٹرنیشنل آدمی بن گیا، ہر جگہ ریلیونٹ بن گیا. وہ کہیں پر بھی اپنی بات کو پیش کر سکتا ہے کیونکہ وہ کسی ذات پات مسلک کی طرف دعوت نہیں دیتا ہے. ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس آدمی سے ایک خوبصورت بات میں نے اپنے پروفیسر مظفر صاحب سے عرض کیا تھا ایک بار کہ احسن کا مراد یہاں پر بات کی اچھائی ہے یا سٹائل کی اچھائی ہے. انہوں نے کہا سٹائل کی اچھائی. کہا اگر اس آدمی سے اچھا سٹائل کس کا ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف دعوت ہے. لیکن ہمارا سٹائل کیسا ہے؟ اللہ رحمت کرے، مناظرہ بازی، تکفیر بازی اور ایک دوسرے کو ذلیل و خوار کرنا. اسلام تو کہتا ہے مسلمان وہ ہے جو دوسرے انسان کو سلامت رکھے، دوسرے انسان کو امن دے. ہم ذلیل و خوار کرتے ایک دوسرے کو. اگر کسی کو پتہ نہ ہو تو ہم پریس کانفرنس دیتے ہیں اس کے عیبوں کے بارے میں، چھپاتے نہیں ہیں. کیونکہ وہ ہماری سوچ جو بن چکی ہے وہ سیکٹریت بن چکی ہے. وہ قرآنی سوچ نہیں ہے، وہ عالمی سوچ نہیں ہے، وہ نبی قسم کی اطاعت والی سوچ نہیں ہے، وہ اولیاء کرام کی پیروی والی سوچ نہیں ہے. اور اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین، میں نے ایک مثال آپ کو دے دی، ایک دوسری مثال میں دے رہا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے وقت کی تنگی ہے. میں ایک دو باتیں عرض کر کے پھر اپنی بات ختم کروں گا. تو ومن احسن قولا ممن دعا، اس آدمی کی بات سے خوبصورت کس کی بات؟ خوبصورت سٹائل بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہمارا سٹائل اچھا نہیں، پہلے تو کوئی سٹائل ہے ہی نہیں، معاف کیجیے آپ، مجھے پتا نہیں کیا سٹائل ہے. میں نے ایک اسٹوڈنٹ کو پی ایچ ڈی کا ٹاپک دیا تھا، آپ دعوت کے سٹائل پر جو قرآن حدیث میں آیا ہے، سیرت میں آیا، وہ اس پہ ایک پی ایچ ڈی کیجیے آپ. کیونکہ میں نے عیسائیوں کا سٹائل دیکھا ہے، میں نے غیر مسلموں کا سٹائل، اچھا سٹائل ان کا. اب بات کیسی ہے ان کی میں اس پہ بات نہیں کروں گا، لیکن سٹائل ان کا بہت خوبصورت ہے. ان کا سٹائل ہے مشنری سکول بنانا، ان کا سٹائل ہے تعلیم کو عام کرنا، ان کا سٹائل ہے ہاسپٹل بنانا، ان کا سٹائل ہے این جی اوز بنانا، لوگوں کی خدمت کرنا، سیلاب کے وقت کام کرنا. اور ہمارا سٹائل کیا ہے؟ ریسیو کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے سماجی ورکر تھے. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی نازل ہو گئی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے، کہا زملونی، میرے اوپر کمبل ڈال دیجیے، تو آپ مجھے خطرہ ہے اپنی جان. فرمایا آپ کو اللہ کے بھی ضائع نہیں کرے. انک لا تحمل القل وطین علی نوائب الحق وتقسم المعدوم وتقی المزاح. اے رسول اللہ، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا. آپ لوگوں کے بوجھ اپنے کاندھے پہ اٹھاتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں، آپ مصیبتوں میں لوگوں کے کام آتے ہیں. ہمارا سٹائل کیا ہے بھائی؟ کچھ تو سوشل ایکشن بھی تو ہوتا ہے نا، سوشل ورک بھی تو ہوتا ہے نا. ہمارے کتنے این جی اوز ہیں جو کام کر رہے ہیں ماشاء اللہ. یہاں پر این جی او ایک ہے، اس کی برکت کی وجہ سے ہم آج جمع ہو گئے. آپ لوگوں کو بتا یہ کام کر رہا ہے حمید اللہ حمید صاحب، تبھی تو آ گئے. اور اگر کوئی اور آپ کو بلاتا جو صرف تقریروں پر بات کرتا فتویٰ بازی، تو آپ شاید نہیں آتے، میں بھی نہیں آتا. میں دور سے آیا، میں نے کہا نہیں یہ پروگرام ایسا ہے، آنا چاہیے ہمیں،
کیونکہ یہ سماجی کام بھی کر رہے ہیں اور یہ بھی ایک سٹائل ہے کام کرنے کا. اسی سے لوگ نزدیک آ جاتے ہیں. ہمارے پاس وہ سٹائل ہے ہی نہیں. تو محمد احسن قولا, اس آدمی کی بات سے خوبصورت ہماری بات خوبصورت بھی تو لگے. قولوا للناس حسنا, محبت کی بات بھی کرو. قالوا سلاما, سلام تو کرو. جس مذہب میں پہلی ملاقات کے وقت آپ کو السلام علیکم کہنا چاہیے, وہاں پر لڑائی جھگڑے کی بات ہی نہیں ہو سکتی. اور جو مذہب یہ کہتا ہے کہ اللہ کے بندے ایسے رحمان کے بندے جو زمین پہ نرمی کے ساتھ چلتے ہیں, اگر کوئی الجھے تو اسے بھی سلام کرتے ہیں. یہاں تو الجھنے کے بغیر ہی لڑائی کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں, جب تک ہم اپنے سماج کو ہمارے دیکھیں, میں عرض کرنا چاہوں گا, میں بہت پریشان ہوں. ہمارے علماء اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے. مسلک کی طرف لوگ دعوت دے رہے ہیں, شخصیات کی طرف دعوت دے رہے ہیں, اور ایسی چیزوں کی طرف دعوت دے رہے ہیں جن کا نہ دنیا میں کوئی مطلب ہے نہ آخرت میں. وَرَبُّكَ فَقَبِّرْ, اللہ کی بڑائی بلند کم ہی لوگ کرتے ہیں. اپنی تنظیموں کی بڑائی, اپنے مسلک کی بڑائی, شخصیات کی بڑائی پیش کرتے ہیں. تو جب تک ہم اپنے سوچ کو نہیں بدلیں گے اور پیغمبران کرام کی پیروی نہیں کریں گے, قرآن کی صحیح رہنمائی حاصل نہیں کریں گے, اور ماڈل کو اپنائیں گے نہیں, اور وہ ماڈل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کا حکم اللہ نے ہمیں دیا ہے کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, اور جو اور اولی الامر کے ساتھ بھی اختلاف ہو جائے تو واپس جاؤ قرآن کی طرف. شخصیت پرستی نہیں ہے اسلام. اتنا زبردست انٹرنیشنل اور یونیورسل اسلام کا میسیج ہے, لیکن اس کو ہم نے کس طرح سے پیش کیا دنیا کے سامنے. اتنی تکلیف ہوتی ہے, سب سے زیادہ بدنام اسلام ہو رہا ہے. اور مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے جب نبی کی سو پر کوئی خاکہ لکھتا ہے یا کوئی وہ, مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے. کاش میں اس زمانے میں پیدا ہی کیوں ہوں جب ایسی باتیں سننی پڑتی ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی ایسی بات کہہ سکتا ہے, جو دشمنوں کے ساتھ بھی محبت سے پیش آتے تھے, جانوروں کے ساتھ بھی ان کا حسن سلوک کتنا تھا, اپنے قاتلوں کے ساتھ بھی ان کا حسن سلوک کتنا تھا, اپنے جو ان کے چچے کا جس نے جگر چبایا تھا اس کے ساتھ بھی کیا رویہ کیا. ہندا کے ساتھ کہا جائے میری نظر سے ہی مجھے اپنا چچا یاد آتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں جس قوم کے پاس فتح مکہ جیسا واقعہ ہو, او لا تثریب علیکم اليوم انتم طلقاء, جاؤ تمہارے اوپر آج کوئی پابندی نہیں ہے, تم آزاد ہو. کہاں پر آپ کو یہ مثال ملے گی بھائی؟ میثاق کی مدینہ دیکھیے, صلح حدیبیہ دیکھیے, امن پیار محبت اور کوئی چیز ہے ہی نہیں. تو جس قوم کے پاس یہ ماڈل ہو, اور پھر اولیاء کرام کی پریکٹیکل لائف, میں غور کر رہا تھا بہت زیادہ, اور میں نے دیکھا کہ مغربی تہذیب کا جو پیروکار ہوگا اس کو ایڈ ضرور ہونا چاہیے. یہ عجیب سی بات میں کہہ رہا ہوں, کیونکہ مغربی تہذیب نے نفس پرستی خواہشات پرستی کے علاوہ کچھ نہیں دیا ہمیں, اسے برباد کر دیا. اور جب اسلام کا تہذیب جب تھی تو وہاں پر صوفیزم آ گئے. جو بھی مسلمان تھا وہ صوفی تھا, اور یہاں تک کہ وہ لوگ بھی صوفی تھے جن کو آج ہم کہتے ہیں صوفی کے مخالف. وہ 200 رکعت پڑھتے تھے ایک آیت کو سمجھنے کے لیے, کیونکہ اس قسم کا روحانیت کا ماحول تھا, وہ بنایا تھا. اور یہ بڑی اچھی بات کہ یہ بدی زمان نورسی جو ترکی کے بہت بڑے سکالر ہیں, بڑے صوفی آدمی تھے, اور مجھے موقع ملا ہے, میں نے ان کے اس گھر کو بھی دیکھا ہے. بیچارے 29 سال کو جیل میں رکھا گیا, لیکن وہ محبت پیار کے ساتھ سب کو دعائیں دیتے تھے جو جس کو ان کو تکلیف دیتے تھے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر آج کوئی اجتہاد کرے گا تو اس اجتہاد میں دنیا پرستی کا کوئی نہ کوئی ایلیمنٹ, جو پہلے لوگوں نے کیا اس میں آخرت پرستی تھی. اس زمانے میں آخرت کے علاوہ کوئی سوچتا ہی نہیں تھا, روحانیت کے علاوہ کوئی سوچتا ہی نہیں تھا. اب دنیا پرستی اتنی زیادہ ہو گئی کہ دین کو بھی لوگ دنیا کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ذرا اس لیے ہمیں واپس آنا پڑے گا, جیسے حضرت امام مالک نے فرمایا رحمۃ اللہ, کہ اس قوم کے آخری حالات تب ٹھیک ہو جائیں گے اس چیز سے جس سے اس قوم کے پہلے والے حالات ٹھیک ہو گئے. اور کوئی صورت. اور آخری بات میں عرض کروں گا کہ صوفیہ کرام نے اسی منہج کو اپنایا تھا. آپ دیکھیے کشمیر پہ کیسے اسلام آیا. اب آپ دیکھیے معین الدین چشتی رحمۃ اللہ, مجھے موقع ملا وہاں جانے کا, اور میں نے ان پہ ایک مضمون لکھا, سیمینار ہونے والا تھا. میں حیران ہو گیا کہ اکیلا آدمی جو ہے اپنی روحانیت کے بل بوتے پہ, امن کے بل بوتے پہ ایک دنیا کو متاثر کر رہا ہے. نہ کوئی فوج ساتھ ہے, نہ کوئی سامان ہے, نہ کچھ ہے, اللہ کے بھروسے پہ. ایسے ہی شاہ ہمدان رحمۃ اللہ یہاں تشریف لائے, اور پھر شیخ العالم بشیر فیورس اندی اندی قسمہ کروں برندی تا جندن یل کروں پائے وندی تو دپم پھندی آ. ان کو بھی لوگ پھند باز کہتے تھے, لیکن وہ کسی سے کچھ مانگتے نہیں تھے نا. یہ ایک عجیب قسم کی مخلوق پیدا ہو گئی تھی جو آج کل انقا ہے. کہیں نظر نہیں آ رہی مجھے, اگر کہیں آپ کو نظر آئے تو مجھے دکھائیے گا. وہ مخلوق آج کل بھی آئے گی تو انشاءاللہ وہی اثرات آج بھی مرتب ہوں گے, کیونکہ اسلام جو ہے اس میں وہ قیامت تک کے لیے دین ہے یہ. اور یہ کسی مذہب کو رد نہیں کرتا. اسلام تمام پیغمبروں کو مانتا ہے. قرآن کی عظمت یہ ہے مصدق لما بین یدیہ, جو بھی اسلام سے پہلے مذاہب آئے
ان کی تصدیق کرتا ہے, کسی کی تردید نہیں کرتا. یہ عظمت ہے اسلام کی. ایک بار میں نے JNU میں ایک پروگرام کیا تھا, جب عید قربان تھی, تو میں نے JNU میں وہاں کے تمام دوستوں کو بلایا تھا اس پروگرام میں. تو وہ حیران ہو گئے کہ آج تو عید ہے, کیونکہ آج تو حضرت ابراہیم کا دن ہے, آپ مسلمان کیوں منا رہے ہو؟ میں نے کہا ہم حضرت ابراہیم کو بھی مانتے, ہم اسماعیل کو بھی مانتے, ہم اسحاق کو بھی مانتے, ہم 1,24,000 پیغمبروں کو مانتے ہیں. آپ لوگوں کو پتہ نہیں اسلام کیا ہے, اور ہم نے بتایا بھی نہیں کبھی, ہم نے بتایا بھی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس چیز کو ریوائو کریں گے تو اسلام سے بڑا کوئی پیسفل مذہب نہیں ہے, اور اسلام جیسا کوئی روحانیت کا علم بردار نہیں ہے. یہاں پر بقول علامہ اقبال اگر ڈیموکریسی بھی ہوگی وہ بھی اسپرچول ڈیموکریسی ہے. اسپرچول ڈیموکریسی بہت غور کر رہا تھا اس پہ. علامہ اقبال معمولی آدمی نہیں تھے, ایک ہی 2 لوگ پیدا کیے ہم نے اس صدی میں, ان 2-3 صدیوں میں. تو وہ کہتے ہیں کہ اسلام میں اگر جمہوریت بھی ہے وہ بھی اسپرچول ہے. وہاں پر ذات کے لیے کوئی کچھ نہیں کرتا, اللہ کی رضا کے لیے راتوں کو بیدار رہتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, اور دن کو لوگوں کی خدمت کرتے تھے. اور یہی میسج لے کے آئے شاہ ہمدان احمد آیا. یہاں انہوں نے ہمیں آرٹس اینڈ کرافٹس لائے. آفریدہ مرد ایران صغیر با ہنر ہائے غریب و دل پذیر. اس ایک شخص نے کشمیر کو چھوٹا ایران بنا دیا. ایسے ایسے ہنر لائے یہاں, ایسے ایسے صنعتیں لائی. تو یعنی خطہ رات شاہ دریا آستی دار علم و صنعت و تہذیب و دین. وہ جو دریا کے کنارے پہ وہ بادشاہ بیٹھے تھے, اس نے اس قوم کو تہذیب بھی دی, علم بھی دی, اور دین بھی دیا, اور صنعت بھی دی. یہ خدمت خلق تھی ان کا, اور کوئی مقصد نہیں تھا. دن کو لوگوں کو خدمت کرنا, اور راتوں کو اللہ کے سامنے گر گرانا, دعا کرنا. اور وہ روحانیت بھی تھی, امن بھی تھا, اور سوسائٹی بھی انٹیگریٹڈ سوسائٹی بنائی, انٹیگرل پارٹ بنایا, اور ایک 700 لوگوں کی جماعت بنائی. میں جب سیلاب آیا تھا تو میں بہت جگہ گیا اور دیکھا ان جگہوں پر بھی وہ قبریں ہیں جہاں پر بستی اب بھی نہیں ہے, وہ سادات تھے. آپ کے علاقے میں بھی آئے, وہ کس لیے آئے تھے؟ ابھی ہم نے سید حسن منطقی پر ایک پروگرام کیا. کتنے مدرسے بنائے, کتنے سکول بنائے, کتنی سرائے بنائی تھی. خدمت کرتے تھے لوگوں کی اور اللہ کی عبادت, اور اسی سے امن پیدا ہو گیا تھا, اس سے روحانیت پیدا ہو گئی تھی, اور اس روحانیت کا اثر سماج میں بھی پڑ گیا تھا. اور سماج بھی ایک امن پسند سماج, اور جہاں للدت اور شیخ العالم کے درمیان مکالمہ ہو رہا ہے. تس پدمان پورچے للے یہ گلے امرت چو, یہ شیخ العالم کہتے ہیں ایک ہندو یوگنی کے بارے میں. یہ تعلق تھا آپس میں نفرت نہیں, حسد نہیں, لڑائی نہیں, جھگڑا نہیں, محبت کا ماحول. اور دوسرا واقعہ بیان کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک بار جو ہے باز بستانی رحمۃ اللہ گئے قبرستان. اب قبرستان جانا ہے وہ کس لیے جانا ہوتا ہے؟ عبرت کے لیے. عبرت کے لیے جانا ہے نا قبرستان. قبر سے بڑا کوئی واعظ ہو سکتا ہے, کوئی واعظ ہو سکتا ہے. تو اب ہم کس لیے جاتے ہیں, دیٹس اے ڈفرنٹ پوائنٹ. تو اصل میں قبر پہ اس لیے جانا ہے تاکہ ہمیں اپنی موت یاد آئے اور اپنا انجام یاد آئے. تو وہ گئے, دیکھا ایک شخص جو ہے وہاں پر بربت بجا رہا ہے اور شراب میں دھت. تو اس نے کہا لا حول ولا قوت. قبرستان میں بھی کوئی غفلت کا مظاہرہ کرے تو اس شخص نے اپنا بربت اٹھایا اور پھینکا کس کے سر پہ, حضرت باعث بستامی کی. حضرت باعث بستامی کا سر پھٹ گیا اور وہ ان کو گھر میں لے جا گیا. صبح وہ بیدار ہو گئے. شاہی بات انہیں یہ پوچھی لوگوں سے, وہ بربت والا کہاں گیا, ذرا معلوم کرو اس کے بربت کی قیمت کیا ہے اور اس کو حلوہ دے دو. اس کو بڑی تکلیف ہوئی ہوگی جب اس کا بربت ٹوٹ گیا, سر پہ میرا ٹوٹا وہ, لیکن اور اس کو دے دیا. اب وہ ہوش میں آ چکا تھا, اور اس کے بعد وہ دوڑتے ہوئے آیا, حلوہ بھی جو آیا, اور اس نے کہا مجھے معاف کرو, توبہ کی. اس طرح سے اسلام پھیلا ہے, یہ محبت سے پھیلا ہے, یہ دونس اور دھمکی سے نہیں پھیلتا ہے, یہ محبت سے پھیلتا ہے. اور یہی جو ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہی رسول اللہ کے ساتھ جو ہے, اور جو ان کے ساتھ لوگ ہیں صحابہ ہے, اور یہ جو اہل بیت ہے وہ اللہ کے ساتھ تھے, وہ رحم کرنے والے تھے, محبت کرنے والے تھے. اور یہ ماحول اگر ہم پیدا کریں گے نا تو انشاءاللہ الرحمن آپ دیکھیں آج بھی ہمارے ہاں جو ہے انشاءاللہ اچھے لوگ نکلیں گے, بزرگ نکلیں گے. تو ذرا اورینٹیشن کی ضرورت ہوتی ہے, علمی انداز سے بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, جہالت کو چھوڑنا ہے. بھائی اب بہت تقریریں ہاتھ اٹھا کے بہت نعرہ بازی بہت ہم نے کی, اب ذرا سماج کی تعمیر پہ ہم توجہ دیں. ہم نے اپنے سماج کو تعمیر نہیں کیا, میں آپ کو سچ بتاؤں. ہم نے اپنے ایسے ادارے قائم نہیں کیا جہاں پر خدمت خلق کا جذبہ ہو, جہاں صحیح تعلیم دی جائے, جہاں ایک اعتدال پسند شخصیت کو پیدا کیا جائے جس میں کوئی افراط تفریط نہ ہو. اور اس کی صورت صرف یہی ہے, ہم قرآن حدیث اور نبی کے رسول کے ماڈل اور صحابہ کے ماڈل اور اولیاء کرام کے اسوہ کو اختیار کریں. اور ہمارے پاس تاریخ بری ہوئی ہے ایسے واقعات سے, اگر ہم انہیں کو دہرائیں گے تو ہمیں اور کچھ کرنے کی ضرورت
नहीं है। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत मशकूर हूँ अपने घर का और ख़ास तौर से हमीद साहब का, और माशाल्लाह इतने सारे उलमा किराम यहाँ बैठे हैं। हो सकता है मैंने कोई ऐसी बात कही हो तो मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन ये ज़रा जज्बात होते हैं दिल के, क्योंकि बहुत तकलीफ़ होती है। जो भी आज संजीदा आदमी है वो बहुत परेशान है, तो इसलिए हमें ऐसी अंदाज से बात करनी चाहिए ताकि हम लोगों को नज़दीक लाएँ। बहुत दूरियाँ बढ़ चुकी है, अब हमें गैरों तक भी अपनों तक भी कोई गैर नहीं है, सब अल्लाह की मखलूक है। सबके साथ मोहब्बत प्यार से बात करनी है, तभी तो कुछ होगा। बाकी जो है अगर आपका अखलाक अच्छा होगा तो लोग आपसे मुतासिर होंगे, वरना अपना बच्चा भी नहीं